بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, میں محمد عمر طاہر ٹیک سلیوشن کی طرف سے, اور آج میں اپنی نئی ویڈیو کے ساتھ آیا ہوں جس میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا ہاؤ ٹو ڈیکریز ویڈیو سائز اپ ٹو 50% وداؤٹ ڈیکریزنگ اٹس کوالٹی اینڈ لوئرنگ اٹس کوالٹی. تو سب سے پہلے تو آپ نے اگر ہمارا چینل اب تک سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی پلیز سبسکرائب مائی اور چینل. ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ آپ ہماری اگلی ویڈیوز دیکھ سکیں اور ہم سے فائدہ حاصل کر سکیں, کیونکہ میں ٹپس اینڈ ٹرکس اپلوڈ کرتا رہتا ہوں ارننگ کی, ویڈیو ایڈیٹنگ کی, اور ڈفرینٹ چھوٹے چھوٹے کمپیوٹر سے ریلیٹڈ ٹپس اینڈ ٹرکس میں اپلوڈ کرتا رہتا ہوں. تو چلیں ہم لوگ اپنی ویڈیو کی طرف چلتے ہیں جس میں میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ ویڈیو سائز کیسے ڈیکریز کرنا ہے. تو اس کے لیے ہمیں سب سے پہلے ایک سافٹ ویئر چاہیے جس کا نام ہے ہینڈ بریک. تو ہینڈ بریک آپ یہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں, آپ اپنی سائٹ سے بھی جا کے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں میں سی این ڈاؤن لوڈ سی این نیٹ سے کرنے لگا ہوں. اگر آپ میک یوزرز ہیں تو سمپلی میں آپ کو دکھا دوں, یہ سی این نیٹ کے اوپر میک یوزرز کے لیے علیحدہ پڑا ہوا ہے اور ونڈوز یوزرز کے لیے علیحدہ ہے. تو یہ ونڈوز یوزرز کا پہلا لنک ہے, تو یہ آپ یہاں سے ادھر سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اس کو. سمپلی ابھی تھوڑا دیر اسٹارٹ ہو جائے گا, یہ دیکھیں یہ اسٹارٹ ہو گیا. میں اس کو ڈاؤن لوڈ نہیں کر رہا کیونکہ میں نے پہلے ہی ڈاؤن لوڈ کیا ہوا ہے اور میں نے انسٹال بھی کیا ہوا ہے, تو میں اس کو بند کر دیتا ہوں. تو چلیں اب ہم لوگ چلتے ہیں, آپ انسٹال کر لیں اپنا سیٹ اپ, اس کے بعد ایزیلی آپ آ جائیے گا. ادھر یہ دیکھیں, ادھر سے آپ اپنے سرچ کر لیں ہینڈ بریک. انسٹال کرنے کے بعد آپ اس کو اوپن کر لیں. اوپن کرنے کے بعد سمپل جب آپ اوپن کریں گے تو یہاں آپ کو اسٹارٹنگ میں شو ہو جائے گا کہ ویڈیو فائل ایڈ کرنی ہے. تو یہ دیکھیں آپ یہاں سے بھی کر سکتے ہیں یا وہاں سے بھی کر سکتے ہیں. یہاں سے جب آپ اوپن سورس کریں گے تو آپ کو دوبارہ وہی پاپ اپ ونڈو شو ہو جائے گی. آپ یہاں سے اگر آپ نے ایک فائل کا کرنا ہے, سنگل ویڈیو فائل کا چینج کرنا ہے, تو آپ یہاں سے کر سکتے ہیں. یا آپ نے اپنے فولڈر کا چینج کرنا ہے, سائز ڈیکریز کرنا ہے, تو آپ یہاں سے بھی کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں میں ایک ویڈیو چیک کر رہا ہوں, اس کا سائز ہے 939. تو یہ ہم نے ویڈیو ایڈ ہو رہی ہے, تو ابھی میں سب سے پہلے آپ کو دکھا دوں اس کا ویڈیو سائز کیا ہے, کوالٹی کیا ہے. یہ دیکھیں اس کی ویڈیو کوالٹی 720p ہے, تو اسی طرح ٹھیک ہے. تو اب ہم لوگ چلتے ہیں 939, اس کا ویڈیو سائز آپ یاد رکھیے گا. اب آپ کو کیا ڈیسٹینیشن دینی پڑے گی ادھر, تو اور ڈیسٹینیشن آپ جا کے مرضی دیں, اس کا نام میں رکھ دیتا ہوں, ٹیک نام رکھ دیتا ہوں. تو یہ سیو کر لیے, اور اس کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے, ادھر سے کوالٹی میں آ کے کانسٹنٹس لے کے آر ایف لے کے ادھر کرنا ہے آپ کو 22 پہ. تو آپ اس کو 25 پہ کر دیں, 27 پہ سم تھنگ اتنا کر دیں, میں 27 کی ہے. اور چلو میں 30 کر دیتا ہوں. اور یہاں سے آپ کو آڈیو چینج کرنا ہے بس, 128 کر دینا. تو کیا آپ کو نہ کسی چیز کو چینج, نہ پکچر کو, نہ فلٹرس کو, سب ٹائٹل چیپٹرز, آپ کو کسی چیز کو نہیں چھیڑنا. تو اب آپ یہاں سے اپنا اسٹارٹ ریکارڈنگ کر دیجیے گا, تو یہ آپ کا اسٹارٹ ہو جائے گا. یہ کافی بڑی فائل ہے تو اس لیے ٹائم کنزیوم کرے گا, اس لیے میں تھوڑی دیر تک اس کو پوز کر رہا ہوں. اور سوری گائز, میں کسی کام کی وجہ سے چلا گیا تھا تو میں نے نہیں دیکھا. تو چلیں اب ہم دیکھ لیتے ہیں ہماری, یہ دیکھیں جو ہماری ویڈیو ہے وہ فنشڈ ہو چکی ہے. تو اب ہم لوگ چلتے ہیں اس کے سائز کی طرف, دیکھتے ہیں اور اس کو دیکھتے ہیں کہ اس کا کیا رزلٹ ہے, اتنا کہ اتنا ہی ہے کہ رزلٹ گندا ہوا. یہ دیکھیں ہم نے ایک ویڈیو تھی, یہ ویڈیو جو گارڈینس فار دا گارڈینس مووی کو ہم نے کیا تھا. ایک تو ہم لوگ دوبارہ اس کا رزلٹ چیک کر لیتے ہیں, یہ دیکھیں یہ ویڈیو تھی ہماری, آپ اس کے چیک کر سکتے ہیں سمپل. تو اب ہم لوگ اسی کا رزلٹ چیک کرتے ہیں جو ہم نے ڈیکریز کیا تھا. یہ دیکھیں اس کے رزلٹ کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑا, بالکل اسی طرح کا رزلٹ ہے. یہ دیکھیں کوئی رزلٹ کے اوپر فرق نہیں پڑا ہوا, آپ دیکھ سکتے ہیں وہی رزلٹ ہے, وہی ٹرک ہے بالکل. اس طرح ہم لوگ اپنی ویڈیو کا سائز ڈگری کر سکتے ہیں. آپ کو میں دکھا دوں اس ویڈیو کا سائز ہے 939 اور اس کا ہے 413. تو اگر ہم لوگ اس کو کیلکولیٹ کریں یہ کتنا بنتا ہے, تو
939 तो डिवाइडेड बाय 413, 413 डिवाइडेड बाय 939, तो ये 413 इसका अप्रॉक्सीमेटली 0.439% बनता है। तो आप देख सकते हैं कि 43.9 मतलब 44% आपका रिजल्ट वीडियो साइज रह चुका है, 59993.9 से 44.13% सिर्फ रिजल्ट रह चुका है। तो इस तरह आप अपनी वीडियो का साइज़ डिक्रीज़ कर सकते हैं। आपको हमारी वीडियो अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ काइंडली हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो से फ़ायदा हासिल कर सकें। और अपने क्योंकि आपको पता है जैसा कि आजकल आप लोगों ने अपने मूवीज़ वगैरह हमने रखी होती हैं, तो आप साइज़ डिक्रीज़ करके इनका अपनी स्पेस बचा सकते हैं। तो थैंक यू, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर फ्रेंड्स।